जब आप ड्रैकुला के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहले ज़हन में क्या आता है? इससे पहले खून चूसने वाले वैम्पायर को आप फिल्मों से जानते होंगे। हकीकत कुछ और है, जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे। दर हकीकत ड्रैकुला एक इंतहाई मुतशद्दद और खूनख्वार शख्स था, जिसने मोहम्मद फातह के खिलाफ जंग छेड़ दी और मारा गया। ये यकीन करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन ये वाकई सच है। ड्रैकुला का असल नाम वलाद था, तहम बाद में उसे ड्रैकुला के नाम से जाना गया। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गालिब टीवी और हम आपको आज की इस वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। कहा जाता है कि उसका वालिद ड्रैकल था। उसने वेलाकिया पर हुक्मरानी की, जो जदीद दौर के रोमानिया के जनूब में है। मुराद सानी ने यूरोप को फतह करने की तरफ मुहिम शुरू की। वेलाकिया की सल्तनत को सुलह करने पर मजबूर किया गया, क्योंकि उसके पास इतनी ताकत नहीं थी कि वो उस्मानियों का मुकाबला कर सके, और इसके साथ वेलाकिया के हुक्मरान के दो बेटे भी सल्तनत उस्मानिया को दे दिए गए। दोनों बच्चों को तालीम के सिलसिले में स्कूल जाने के लिए एड्रन भेज दिया गया। इनमें से एक वलाद था और दूसरा राडो। वलाद वो बच्चा है जिसे हम ड्रैकुला के नाम से जानते हैं। इसके वालिद का नाम अरफी ड्रैकल था, जिसका रोमानवी जबान में मतलब शैतान बनता है। वलाद का अरफी नाम ड्रैकुला है, जिसका मतलब है ड्रैकल का बेटा। दूसरे लफ्जों में शैतान का बेटा भी कह सकते हैं। इस कहानी को सुनने के बाद मैं भी आपको यकीन आ जाएगा। आइए देखते हैं कि वो अपने अरफी नाम का मुस्तहिक है या नहीं। चुनांचे दोनों भाई तुर्की के एक शहर एड्रन शहर पहुंचे। वहीं पर उनको एक खसूसी तालीमी प्रोग्राम के सिलसिले में शामिल किया गया। मुराद अव्वल चाहते थे कि रोमानिया के बच्चे बेहतरीन तालीम हासिल करें, इसलिए इसने इन्हें शहजादा मोहम्मद के साथ तालीम दिलाई। शहजादा मोहम्मद ने अपनी रोमानवी दोस्त के साथ बरसों की सख्त तरबियत हासिल की। एक साथ इन्हें गैर मुल्की ज़बानों, तलवारबाजी, घोड़ों की सवारी और हुकूमत की बारीकियों में सबसे मुमताज़ असाज़ा ने सिखाया, और इन्हीं सालों में दो रोमानी भाइयों ने इस्लाम के बारे में सीखा और जाना। इस तरह ड्रैकुला के भाई राडो ने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया। इसने कुरान भी हिफ्स किया और इस्लाम के बारे में मज़ीद जानने का फैसला किया। अगरचे वलाद ने भी कुरान का जायज़ा लिया, लेकिन वो मुसलमान नहीं हुआ। ज़रूरी तालीम और तरबियत हासिल करने के बाद वलाद अपने हवाई मुल्क वापस चला गया, लेकिन राडो ने यहीं रहने का फैसला किया। इस वक्त के दौरान उन दोनों भाइयों के खानदानों को कातलों ने कत्ल कर दिया, और अब ड्रैकुला वेलाकिया का वाहिद वारिस था। इसने सल्तनत उस्मानिया से वफादारी का वादा किया और अपने मुल्क का हुक्मरान बन गया। इसी दौरान मोहम्मद फातह उस्मानी सुल्तान बन गए और इस्तांबुल को फतह किया। ड्रैकुला ने अपने वालिद की जगह संभाल ली। नाजरीन किरामी, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में मौजूद घंटी के निशान को दबा लें। कहा जाता है कि कुछ अरसा गुजरा था कि उसका इंतकाम का जज्बा भड़क उठा। पहले हुक्म जो उसने दिया वो ये था कि जो भी उसके वालिदैन के कत्ल में मुलविस है उसे कत्ल कर दिया जाए। वक्त गुजरता गया, पहले की तरह सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन फिर ड्रैकुला ने सल्तनत उस्मानिया को टैक्स देने से इनकार कर दिया और अपने वादों को तोड़ना शुरू कर दिया। आखिरकार उसने उस्मानी सल्तनत के खिलाफ खुलकर बगावत करने का फैसला किया। ड्रैकुला बद किरदार बन गया और उसने एक एक करके इलाके में उस्मानी सिपाहियों को मारना शुरू कर दिया, और जिन्होंने इसकी मुखालफत की इसने उनको फांसी पर चढ़ा दिया। सामीन मोहतरम, वेलाकिया और मोल्दाओया में ड्रैकुला की जालिम हुक्मरानी के तहत खून बहना शुरू हो गया। एक बार यूं हुआ कि ड्रैकुला ने महसूस किया कि इस मुल्क में बहुत से गरीब लोग हैं। तमाम गोरबा में मनादी करवाई गई और हुक्मरान के यहाँ इन्हें रात के खाने पर मदऊ कर लिया गया। ड्रैकुला ने इन सबको इनके दिल की ख्वाहिश के मुताबिक खाना खिलाया और फिर इनसे पूछा, इसके अलावा मैं तुम्हारी मदद कैसे कर सकता हूँ? क्या आप गुर्बत की दर्द से छुटकारा हासिल नहीं करना चाहेंगे? सबने बायक जबान होकर कहा, जी जरूर करना चाहेंगे। दोस्तों, ये सुनकर ड्रैकुला ने दरवाजे और खिड़कियां बंद कर डाली और बेबस लोगों से भरे घर को आग लगा दी। सल्तनत उस्मानिया ने अपने सफीरों को ये जानने के लिए भेजा कि वेलाकिया में क्या चल रहा है। सफीरों ने ड्रैकुला से कहा कि वो टैक्स अदा करे और गद्दारों में शामिल ना हो। ड्रैकुला ने जवाब देते हुए कहा, अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं
تو اپنی پگڑیاں اتار دیں۔ بدلے میں انہوں نے کہا، نہیں، ہم انہیں آپ جیسے کسی شخص کے لیے نہیں اتاریں گے۔ اس نے ان سے دوبارہ یہی کہا، تاہم انہوں نے اس کی درخواست پر اعتراض کیا اور اسے رد کر دیا۔ اس پر ڈریکولا نے ان کی پگڑیوں میں ان کے سروں پر ہتھوڑوں سے کیل ٹھکوا دیے۔ اس طرح اس نے ان سب کو مار ڈالا۔ یہاں سے جنگ کا آغاز ہو گیا۔ جیسے ہی محمد فاتح نے اپنے سفیروں کی خبر سنی، اس نے 2 لاکھ کی فوج کے ساتھ ڈریکولا کے خلاف مہم شروع کی۔ ڈریکولا عثمانی فوج کی حکمت عملی کو اچھی طرح سمجھتا اور جانتا تھا۔ وہ بالکل جانتا تھا کہ کس طرح سب سے زیادہ نقصان پہنچانا ہے اور اپنا دفاع کیسے کرنا ہے۔ ناظرین گرامی، اس نے اپنی فوج کو گوریلا حکمت عملی کے طور پر دستوں میں تقسیم کر دیا اور انہیں مختلف جگہوں پر بکھیر دیا۔ اس تکنیک کا بنیادی مقصد جنگ جیتنے کی بجائے عثمانی سپاہیوں کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچانا تھا۔ انہوں نے ایک ایک کر کے پہاڑوں میں پکڑے گئے عثمانی سپاہیوں کو قتل کر دیا اور محمد فاتح کے راستے میں انہیں نیزوں پر چڑھا دیا۔ جیسے ہی محمد فاتح دارالحکومت کے قریب پہنچے، آپ کا دل اس منظر کو دیکھ کر ٹوٹ گیا۔ 1.5 کلومیٹر تک پھیلے جنگلاتی علاقے میں 20,000 سے زیادہ فوجی موت کے گھاٹ اتار دیے گئے تھے۔ ان میں وہ تھے جو ابھی تک زندہ تھے، وہ جو مر رہے تھے اور جو درد سے چیخ رہے تھے۔ یہ نظارہ زمین پر جہنم کے منظر کی تصویر کشی پیش کر رہا تھا۔ محمد فاتح، جس نے دیکھا کہ اس کے آگے بھیجے گئے فوجیوں کو تختہ دار پر چڑھا دیا گیا تھا، افسردہ ہو گئی۔ 20,000 مسلمانوں پر افسوس نہیں، اگر آپ نے ایک بھی معصوم کو ایسا دیکھا ہوتا تو کیسا لگتا۔ لیکن حقیقت یہ تھی کہ 20,000 بے گناہ لوگ تھے جنہیں پھانسی دی گئی۔ عثمانیوں نے ڈریکولا پر دھاوا بول دیا، لیکن وہ اپنے قلعے میں چھپ گیا جو 9 میٹر اونچے پہاڑ پر تعمیر کروایا گیا تھا۔ اس قلعے تک پہنچنا بہت مشکل نظر آ رہا تھا۔ یہ قلعہ بالکل عقاب کے گھونسلے کی طرف پہاڑ کی بلند ترین چوٹی پر واقع تھا۔ نیچے سے اس پر حملہ کرنے کی کوشش کرنا عملی دانش مندی نہ تھی، چنانچہ اس کا محاصرہ کر لیا گیا کہ یہ محاصرہ ہفتوں تک جاری رہا۔ محمد فاتح نے فیصلہ کیا کہ اب اس کے استنبول واپس جانے کا وقت آ گیا ہے۔ وہ چند فوجیوں کو پیچھے چھوڑ کر استنبول کی طرف چل دیے۔ اس دوران ڈریکولا کی بیوی کو قلعے کے اندر کا ماحول ناقابل برداشت معلوم ہوا اور اس لیے اس نے قلعے کے کنارے سے چھلانگ لگا دی اور ایک رات ولاد ہنگری فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ ہنگری کے باشندوں کو، جنہوں نے اس کی ظلم سے اپنا حصہ وصول کر لیا تھا، ولاد کو قید کر دیا۔ جیسے ہی وہ وہاں پہنچا، اس نے 12 سال جیل میں گزارے۔ ولاد، جو ڈریکولا کے نام سے مشہور ہے، طویل عرصے سے لاپتہ تھا۔ ان سالوں کے دوران یورپ میں حالات بدلتے گئے۔ آخرکار ہنگری کے بادشاہ نے اسے رہا کر دیا اور اس کی شادی اپنے ایک رشتہ دار کے ہاں کر دی۔ بعد میں اس نے ولاد سے اپنا مذہب تبدیل کرنے کو کہا تو اس نے اپنا مذہب تبدیل کر لیا۔ ناظرین گرامی، ڈریکولا کے ساتھ مل کر انہوں نے 2 سال کے عرصے میں بہت عثمانی قلعہ فتح کر لیے۔ انہوں نے بہت سے عثمانی سپاہیوں کو قتل کیا اور ٹھیک 14 سال بعد ڈریکولا دوبارہ ولاقیہ میں دیکھا گیا۔ غیر ملکی افواج کی حمایت سے وہ دوبارہ تخت حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے لوگوں کو یہ معلوم ہونا کے بعد کہ وہ واپس آ گیا ہے، ناراض ہوئے۔ ادھر محمد فاتح کو بھی اس کی اطلاع دے دی گئی۔ محمد فاتح نے سلطنت عثمانیہ کی جانب سے ڈریکولا کے بھائی راڈو کو بھیجا ہو سکتا ہے کہ وہ راہ راست پر آ جائے، لیکن وہ کسی قسم کے نتیجہ حاصل کرنے کے بغیر ہی واپس لوٹ گیا۔ اس پر سلطنت عثمانیہ نے اپنے سپاہیوں کو ولاقیہ میں جمع کیا اور آخرکار عثمانی فوجوں نے ڈریکولا کو ٹرانسلوینیا کے جنگل میں گھیر لیا۔ خیال کیا جاتا ہے کہ ڈریکولا کو وہیں مار دیا گیا تھا۔ دوسرا قول یہ ہے کہ وہ اس جنگل میں اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں مارا گیا تھا۔ دوستو، ڈریکولا ایک ایسا شخص جس نے اپنے دور حکومت میں ایسی خوفناک حرکت کی جس کے بارے میں کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اس کے بہائے گئے معصوم اور بے گناہ خون کی مقدار اور خون بہانے کی خواہش کی وجہ سے وہ ایک ویمپائر کے طور پر مشہور ہوا۔ وہ کئی فلموں کا موضوع بھی رہ چکا ہے۔ یہ فلمیں کسی دور سے شروع ہوئی، نامعلوم اور بھولی ہوئی ہیں۔ تاریخ میں بہت سے غیر معمولی واقعات رونما ہوئے اور یہ ان میں سے ایک ہی ہے۔ ناظرین گرامی، آپ کے خیال میں ولاد
شیطان کا بیٹا ڈریکولا کی عرفیت کا مستحق تھا، اور یہ بات کہ وہ محمد فاتح کے ساتھ تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود اس کا سب سے بڑا دشمن بن گیا۔ کیا ظلم و ستم، خون بہانا اور دوسروں کو مصیبت میں ڈالنا کیا واقعی کسی کو خوش کر سکتا ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے۔ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کرنا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔